अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दुनिया के बादशाहों को इस्लाम की दावत। 6 हिजरी इस्लाम को अपनी ज़िंदगी के 19 वर्ष पे ये मौका मिला कि वह दुनिया को इत्मीनान के साथ अपना पैगाम सुना सके। इस ज़माने के लोग अपने रईसों और बादशाहों के ताबा होते थे और वह जो करते थे वो सब वही करते थे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन मुसलमानों को मस्जिद में जमा करके फरमाया, लोगों, अल्लाह ने मुझे पूरी दुनिया के लिए रहमत बनाकर भेजा है। अब वक्त आ गया है कि तुम इस रहमत को बांटो, उठो और हक का पैगाम पूरी दुनिया को सुनाओ। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कुछ साथियों को चुना और उनको इस्लाम की दावत के खत देकर आसपास के रईसों और बादशाहों के पास भेजा। अरब के रईसों को छोड़कर अरब से मिली हुई बादशाहें ये थी: हबशा, ईरान, रूम और मिस्र। हबशा के बादशाह ने इस्लाम कबूल किया। ईरान के शहनशाह ने इस खत के गुस्से से टुकड़े टुकड़े कर दिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह यूं ही इस मुल्क के टुकड़े टुकड़े कर देगा। और ये पेशन गोई हर्फ बा हर्फ पूरी हुई। मिस्र के बादशाहों ने गोया इस्लाम कबूल तो नहीं किया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त जो है वो इंतहाई प्यार के साथ लिया। रूम का कैसर इस वक्त सारी मशरकी ईसाई दुनिया पर बादशाह कर रहा था। इसने खत को देने वाले को ये पाकर हुक्म दिया कि हिजाज के सौदागर जहाँ कहीं भी होंगे उनको मेरे पास लेके आना। अजीब बात ये देखें कि इस काम के लिए वो शख्स उसके हाथ में आया जो उस वक्त इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन था, यानी अबू सुफियान। अब अबू सुफियान और कैसर रूम का जो आपस में मुकालमा हुआ, अबू सुफियान अपने चंद साथियों के हमवार कैसर के दरबार में हाजिर किए गए। कैसर ने इनसे कहा कि तुम में से जो कुछ पूछता हूँ तुम में से सिर्फ एक जवाब दे और बाकी सुने। अगर ये कुछ गलत कहे तो तुम टोक दो। ये कहकर इसने पूछा और अबू सुफियान ने जवाब दिया, कैसर जो पैगंबर होने का दावा करता है इसका खानदान कैसा है? अबू सुफियान, शरीफ। कैसर इसके खानदान में किसी और ने भी पैगंबर होने का दावा किया है? अबू सुफियान, नहीं। कैसर इसके खानदान में कोई बादशाह हुआ था? अबू सुफियान, नहीं। कैसर उन्होंने इसके मजहब को कबूल किया, वो कमज़ोर लोग हैं या रईस? अबू सुफियान, कमज़ोर। कैसर इसके मानने वाले बढ़ रहे हैं या घट रहे हैं? अबू सुफियान, वो बढ़ रहे हैं। कैसर, कभी तुम इन लोगों को झूठ बोलने का तजर्बा हुआ या झूठ बोलते हुए देखा इन लोगों को? अबू सुफियान, नहीं। कैसर, क्या वो कभी कौल करार करके फिर गया? अबू सुफियान, अब तक ऐसा नहीं हुआ। जो महदा इससे हुआ देखते हैं वो इसको पूरा करता है या नहीं। कैसर, क्या तुम कभी इससे लड़े हो? अबू सुफियान, हाँ। कैसर, लड़ाई का नतीजा क्या निकला? अबू सुफियान, कभी हम जीते कभी वो। कैसर, वो क्या कहता है? कैसर, अबू सुफियान ये कहता है कि अल्लाह को एक मानो, उसी को पूजो, उसी से दुआओं मांगो, वो नमाज पढ़ो, सच बोलो, रिश्तेदारा का हक अदा करो। कैसर अबू सुफियान का ये जवाब सुनकर बोल उठा, अगर तुमने सच कहा तो ये एक दिन ऐसा आएगा कि मेरे पाँव के नीचे जो मिट्टी है इस पर वो कब्जा करेगा। हो सकता कि मैं अगर उस वक्त जिंदा हूं तो इसके पाँव दूं। एक दुश्मन की जुबान से इतनी सच्ची शहादत की मिसाल कहीं और नहीं मिल सकती। अरब के कई रईसों ने इस्लाम तो कबूल कर लिया। बहरीन में इस्लाम का प्याम इससे पहले ही पहुंच चुका था और अब्दुल कैस का कबीला जहां पहले मुसलमान हो चुका था और उसके बाद हबशा को भी इस्लाम जाने वाले मुसलमानों के जरिए से इस मुल्क में भी इस्लाम फैल चुका था, बल्कि यमन के किनारों किनारों तक इस्लाम की आवाज़ पहुंच चुकी थी। वहाँ औस का कबीला था जो सबसे पहले मुसलमान हो चुका था, जो शेर शायरी कबीला का करता था और इस्लाम का नाम लेता था। और उनमें से उमरू बिन आस जन्हिया और सलीम कबीले में थे। गोया मक्के के ज़माने में ही वो मुसलमान हो चुके थे।
اب جا کر ان لوگوں کی زبانی مدینے میں اسلام کی ترقی معلوم ہوئی۔ مدینے میں آ کر اپنے اسلام کا اعلان کیا اور مسلمان ہونے کا ان کا ایک سچا واقعہ جہاں بہت ہی دلچسپ ہے۔ ان لوگوں کو پتا چلا کہ مکے میں کوئی پیغمبر آیا ہوا اور اسے بڑا شوق ہوا کہ وہ مکے میں جا کر اس پیغمبر سے ملاقات کرے، لیکن اس وقت کافر جو تعداد میں زیادہ تھے اور وہاں بہت مجمع تھا کافروں کا۔ لیکن اب عمر بن عاص کہتے ہیں کہ میں چھپ چھپا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گیا اور پوچھا آپ کون ہیں؟ فرمایا میں پیغمبر ہوں۔ بولے کس کو کہتے ہیں پیغمبر؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا مجھے اللہ نے اپنا پیغام بنا کر دے کر بھیجا ہے، اس کو پیغمبر کہتے ہیں۔ پھر فرمایا اچھا وہ جو پیغام لے کے آئے ہیں وہ کس طرح کا ہے؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رشتہ دار کا حق ادا کرو، بتوں کو توڑنا ہے، اللہ کو ایک ماننا ہے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا۔ عمروں نے پوچھا اب تک آپ کے ماننے والے کتنے ہیں؟ فرمایا ایک آزاد یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک غلام یعنی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب اس نے کہا اچھا میں بھی آنا چاہتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے اسلام قبول کر لو، لیکن مکے والے کافروں کا حال دیکھو، وہ تعداد میں زیادہ ہے لیکن ابھی ظاہر نہیں ہونے دینا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ غفار کا آدھا قبیلہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے سے پہلے اسلام میں داخل ہو چکا تھا۔ اس وقت وہ جب آپ مدینہ آئے تو جہینیہ کے قبیلے نے ایک ساتھ 1000 کی جماعت نے اسلام قبول کیا الحمدللہ۔ اسی طرح اسلم اور مزینہ اور اشیاء کے قبیلوں نے اس کی سچائی کی آواز کو پہلے ہی قبول کر لیا تھا، اور باقی جو رہ گیا تھا صلح حدیبیہ جو ہوئی تھی، جو لڑائی بڑھ کر رہی تھی اور استغفر اللہ جو ایک دوسرے کے دلوں میں تھے حسد اور بغض کے جذبے تھے وہ ٹھنڈے ہو گئے صلح حدیبیہ سے۔ اور صلح حدیبیہ کی ایک وجہ یہ بھی ہوئی الحمدللہ کہ جو کافروں کو مسلمانوں سے کے ساتھ ملنے جلنے، ان کی باتوں کو سننے اور اس پر غور کرنے کا موقع ملا، اور صلح حدیبیہ کا یہ فائدہ ہوا کہ 2 برس کے اندر ہی اندر مسلمانوں کی دگنی تعداد ہوگی۔ خود مکے کے ہر گھر میں اسلام پہنچ چکا تھا۔ اب رہ گئے تھے 2 قریش کے بڑے جرنیل، اس میں خالد بن ولید اور عمرو بن عاص تھے۔ آپ نے دیکھا کہ جنگ احد میں خالد بن ولید جو تھے جنگی مہارت کی وجہ سے کیسے مسلمانوں کی جیتی ہوئی جو لڑائی تھی ان کو انہوں نے ہرا دیا۔ جب صلح حدیبیہ ہوئی تو وہ مکے سے نکل کر مدینہ روانہ ہوئے۔ راستے میں عمرو بن عاص سے ملاقات ہوئی، فرمایا کدھر کا ارادہ؟ بولے مدینے جا رہا ہوں۔ فرمایا کیا لینے جا رہا ہوں؟ فرمایا مسلمان ہونے کے لیے۔ اور خالد بن ولید کا بھی یہی حال، انہوں نے کہا اچھا میں بھی ادھر جا رہا ہوں۔ اب دونوں مکے سے نکل کر مدینے آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اور کلمہ پڑھ کے دارا اسلام میں داخل ہو گئے۔ خالد بن ولید مسلمان ہوا، دارا اسلام میں آئے، اور جس نے شام کا ملک کیسر سے چھین کر اور حضرت عمر بن عاص نے مصر کی سلطنت رومیوں سے لے کر اسلام کے قدموں میں ڈال دی الحمدللہ۔ اور عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اسلام کا ایسا اثر ہوا، ان دنوں اسلام کا قصہ اسلام کا پیغام لے کر حبشہ کے بادشاہ نجاشی کے دربار میں پہنچا، تو عمرو بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے۔ اب انہوں نے دیکھا کہ حبشہ کا بادشاہ اتنی بڑی سلطنت کا بادشاہ، اور اس کے باوجود اس نے کلمہ پڑھ لیا، اس پر ایسا گہرا اثر ہوا کہ وہ اسی وقت ہی مسلمان ہو گئے تھے، لیکن انہوں نے اپنے اسلام کو چھپایا ہوا تھا۔ کیسر کے دربار میں ابو سفیان نے اسلام کی صداقت کا جو منظر پیش کیا تو وہاں لوگ جو تھے وہ حیران رہ گئے، اور یہ تھے الحمدللہ کہ سچے جرنیل، سچے اللہ تعالیٰ کے پیغمبر کے ساتھی، اور اس طرح ہوتی ہے جرنیلی۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس طرح کے جرنیل جو ہے عطا کرے، ہمارے پاکستان میں بھی اسی طرح کے جرنیل آئے جو اللہ تعالیٰ کے حکم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے۔ جہاں تو فتنے ہی فتنے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان فتنوں سے بچائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین۔